اس بات میں تو کوئی شک نہیں کہ اچھا کھانا انسان کو خوشی دیتا ہے۔ کھانے پینے کی بات کریں تو ہر علاقے اور ہر شہر کی اپنی کچھ سوغاتیں ہوتی ہیں۔ پرانے لاہور شہر کی تنگ گلیوں میں خلیفہ بیکری کی یہ نان خطائی ایک ایسی ہی سوغات ہے جسے کھانے کے لیے پورے پاکستان سے لوگ یہاں آتے ہیں، اور ساتھ ساتھ ہی وہ اپنے رشتہ داروں اور دوستوں کے لیے یہ نان خطائی خرید کر بھی لے کر جاتے ہیں۔ کہ لاہور ایئرپورٹ کے ڈپارچر لاؤنج پہ آپ سمجھ لو کہ 20-30% لوگوں کے ہاتھوں میں خلیفہ کے لفافے ہوتے ہیں، اینڈ دے آر گوئنگ اپ ٹو یو ایس۔ جس نے جتنی دور جانا تھا نا اس کے پاس اتنے بڑے ڈبے ہوتے ہیں۔ جو ریکارڈڈ ہے یہ 1925 سے کام شروع ہوا، میرے والد صاحب اور میرے دادا اور پھر ان کے پردادا تب سے یہ کام کر رہے ہیں۔ پہلے چھوٹی دکان تھی اور یہاں پہ صرف رس بنا کرتے تھے، اس کے بعد پھر کھتائی تیار ہوئی اور اس کے بعد اب جو ہے یہ پوری ایک بیکری بن چکی ہے، پھر یہاں پہ تمام چیزیں بیکری کے موجود ہیں۔ 18 سال ہو گئے مجھے تو کام کرتے، کھتائی بنا رہے ہیں، سارے بندے پرانے کام کرنا رہنا، ٹیسٹ بھی ایک رہتا، ڈیمانڈ زیادہ ہوئے ود ہوئے گھٹ ہوئے ٹیسٹ ایک رہتا، ٹیسٹ سے فرق نہیں پہنتا۔ یہ جی چینی میدا گھی پہلے تین چیزاں مکس کری دیا نے مشین چ، اس بعد ٹھپیاں پا کے چیلر چ رکھی دا، دوسرے دن کٹ کے ہی ہے ماڈرن مشین آ بڑی چھٹی دا، اس بعد ماوا تھوڑا نرم ہوتا پھر بادام پا دیتے ہیں۔ بادام پا کے اس بعد پھر ٹیپنا شروع کری دیا، گولیاں بنائی دیا ٹیپ کے، پھر دھد نہ رنگی تو دھد نہ رکھ کے پھر اوون سے بندہ ایک بندہ پکائی ہوتا ہے۔ سر سانو تو پتا ہے نان کھتائی بنانی ہے، ابھی تو بور ہو نہیں سکتے، سانو تو پتا اور دوسرا کام ہاں کرنا نے۔ یہ یہاں پر آنے کے بعد پتہ چلے کتنی مشہور ہے اور اچھا سین ہے، کافی لائن میں کھڑا ہونا پڑتا ہے، اور ٹوکن لیے پورا 1 گھنٹے بعد ہمارا نمبر آیا ہے، پیکنگ پہ پیکنگ لوگ کر رہے ہیں اور بھجوا رہے ہیں، کوئی کون سے شہر لے جا رہے ہیں، کوئی کراچی کوئی فیصل آباد۔ جب بھی میں پاکستان آتا ہوں اور واپس دبئی جاتا ہوں، آپ یقین مانو کہ کسی نہ کسی کی فرمائش ہوتی ہے خلیفہ، کسی نہ ایک بندے نے تو میرے سے، دو بندوں نے کانٹیکٹ کیا ہوا ہے، ایک میرا انڈین کولیگ ہے سورج یادو نام اس کا، وہ پونے کا ہے، میں وہ تو مجھ سے پہلے ہوتے ہیں کہ ہم ایئرپورٹ پہ آ جائیں گے تو ٹیکسی پہ گھر چلے جائیں، ڈبہ ہمیں وہیں پکڑا۔ ساڑھے پانچ نہیں بس وہ چاہتے ہیں بس ٹھیک ہے نہیں بڑا، وہیں تو سانو کسٹمر بھی آتے ہیں کیونکہ ساڑھے نا بازار بڑا چھوٹا، اتنے کسٹمر نو آن جان کی بڑی پریشانی ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں کہ باہر کدھر لاہور کھلی جگہ بنا دو، بس فی الحال تو یہ کوئی نہیں۔ اس کے اوپر کچھ محنت کی تھی ہم نے اس کے بارے میں کہ برانچ کھولی جائے، لیکن وہ ایسا کوئی فائنل اس کا کوئی رزلٹ نہیں نکلا۔ بڑوں کی طرف سے یہ تھا کہ آپ اسی جگہ پہ کام کریں۔ پھر